سبسکرائب کریں جہان نیوز آفیشیل یوٹیوب چینل کو اور پریس کریں اس بیل آئیکن کو نیوز سے ریلیٹڈ سب سے پہلے اپڈیٹ جاننے کے لیے۔ دنیا بھر میں ناخواندگی کی شرح کو کم کرنے کے لیے، تعلیم کی فروغ کے لیے بڑے بڑے منصوبوں پر عمل درآمد کیا جاتا ہے، لیکن سندھ حکومت کی تعلیمی ایمرجنسی کے دعووں کے باوجود سرکاری تعلیم اداروں میں تدریسی و سہولتوں کا فقدان کی چیخ و پکار جاری ہے۔ ایسا ہی گورنمنٹ پرائمری اسکول ولی مومن میرڈانی بھی ہے۔ ایک کمرے پر مشتمل اسکول کے قیام کو 10 سال ہو چکے ہیں، جہاں پر بائیو میٹرک سسٹم کے تحت سمت کوڈ جاری نہ ہونے کی وجہ سے 4 سالوں سے اساتذہ تعینات نہ ہو سکیں۔ مذکورہ اسکول میں آس پاس کے دیہاتوں کے 100 زائد بچوں بچیاں ابتدائی تعلیم کے زیور استوار ہونے کے لیے پیدل آتے ہیں۔ اساتذہ نہ ہونے کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے گاؤں کے ایک معزز عنایت اللہ نے غریب بچوں کی تعلیم کا ضیاع کو روکنے کے لیے رضاکارانہ طور پر بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا ہے، جبکہ یہاں بچوں کی تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے 6,500 روپے تنخواہ پر ایک ٹیچر بھی مقرر کر دیا ہے۔ اسکول میں ایک کمرہ اور فرنیچر کی کمی کی وجہ سے معصوم بچے اور بچیاں باہر سرد موسم میں درختوں کے سائے تلے تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ بچوں کو والدین کی حکومت سندھ سے اپیل ہے کہ اسکول میں سرکاری ٹیچر تعینات کیے جائیں اور کمروں کا اضافہ کیا جائے تاکہ معصوم بچے ایک چھت کے نیچے بیٹھ کر تعلیم حاصل کر سکے۔